बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान अशफाक इसाक सत्ती। उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुनिया भर में अगर इस वक्त हम बात करें तो इस वक्त टैरिफ जवाब टैरिफ चल रहा है, यानी कि एक जानिब अमेरिका की जानिब से टैरिफ लगाया जाता है, चीन जवाबी टैरिफ लगाता है और फिर ये सिलसिला चलता रहता है। अगर आगे चल के देखें तो जिन मुल्कों पर टैरिफ लगाया था ट्रंप साहब ने और उन्होंने रिटेलिएट नहीं किया या वो इस पोजीशन में नहीं थे तो फिर वो टैरिफ वहां से हट गया। पाकिस्तानी सियासत का अगर हम रुख करें तो पाकिस्तानी सियासत में इस वक्त हो क्या रहा है। अभी पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट फोरम का हमने देखा कि वहां मिनरल्स के हवाले से बड़ा अहम सेशंस हुए 2 दिन और काफी अच्छे की उम्मीद है, लेकिन सियासी माहौल अगर देखें तो वहां पर सर्टिनिटी दिखाई नहीं देती। अगर सियासत के हवाले से बात करें तो हर जमात इस वक्त अपना राग अलाप रही है। नू लीग और पीपल्स पार्टी की बात करें तो वैसे तो इत्तेहादी हैं और वैसे हुकूमत में साथ हैं, गो के काबीना का हिस्सा नहीं है, लेकिन अगर नहरों के मामले को देखें तो एक वाहिद सूबा बचा था कि जहां पर से कोई आवाज नहीं उठ रही थी, लेकिन अब ये जो दरियाए सिंध से मुबैना तौर पर 6 कैनाल्स निकाले जाने का एक मंसूबा है चोलिस्तान को सैराब करने के लिए, तो उसके ऊपर खासे प्रोटेस्ट भी हो रहे हैं और अब तो पीपल्स पार्टी की जानिब से इजलास से वॉकआउट भी किया गया। तो यहां पर इख्तलाफात किस नहज तक पहुंचेंगे, सीसीआई का इजलास कब बुलाया जाएगा, इस मामले पर अफाम तफहीम कब होगा, क्या उस मामले को रिव्यू के लिए भेजा जाएगा, क्योंकि काफी कंसर्न्स हैं जिनको एड्रेस होना चाहिए। अगर हम इससे हटकर बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आपको याद है कि एक प्लान होता था कि हम ईद के बाद हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाएंगे और उस तहरीक के अंदर जेयूआई भी साथ होगी, बाकी शाहिद खाकान अब्बासी भी, दीगर लोग भी साथ होंगे, अचकजई साहब भी साथ होंगे। लेकिन वो क्या हुआ, लग ये रहा है कि ईद गई और बात गई, यानी कि जो एहतजाज था अभी फिल वक्त हमें दिखाई नहीं दे रहा और पीटीआई के अपने अंदर के इख्तलाफात ऐसे हैं कि वो इस वक्त उभर कर सामने आ रहे हैं। अगर बानी पीटीआई से मिलने का मामला हो तो उसके अंदर भी आप देखें कि हर रोज कोई न कोई मुतनाज़ नौयत के बयानात सामने आते हैं और जब पीटीआई के अंदर इस मामले पर यकसुई नहीं पाई जाएगी या एक पेज पर नहीं होंगे कि मामलात को किस तरीके से आगे से लेकर चलना है, तो ऐसे में दूसरी जमातों से किस तरह से बात हो सकेगी या उनके जो कंसर्न्स हैं उनको कैसे एड्रेस किया जा सकेगा। तो जरा सी आपको एक झलक दिखाते हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के बयान की कि वो क्या स्टेटमेंट्स देते रहे गुज़िश्ता कुछ दिनों में। खान साहब की कहमात है कि आतिफ, शाहराम और असद कैसर को एमपी का टिकट नहीं देना। मैं तो खुला आदमी खुल के बात करता हूँ। मुझे पैगाम भी आया कि ये साजिशी हैं। चलिए मेरे साथ आपका इख्तिलाफ है, लेकिन अगर आप असद कैसर साहब, शाहराम साहब, तैमूर जगड़ा उनके बारे में भी अच्छी चीजें आती हैं तो अच्छी बात नहीं है। मुझे इस पे अफसोस है कि पार्टी डिसिप्लिन जो है उसको फॉलो क्यों नहीं किया गया। जो लोग गए हैं मैं उनसे नाला हूँ। ये किस किस्म का पार्टी का नज़म था, हम इस पे एक्शन लेंगे। मुलाकात में जो कंट्रोवर्सी क्रिएट की है राय साहब ने अपनी कमेंट से, ये मेरा ख्याल है जायज नहीं है। मुझे अफसोस हुआ। कोई पॉलिटिकल स्कोरिंग ना करे, अच्छी पॉपुलैरिटी ना ले कोई बंदा। 5 लोग दंदनाते हुए अंदर चले गए, ये गलत था। गलत एक रिवायत है, हर बंदा आके ये बोल दे मुझे बुलाया था, कोई ये रिवायत नहीं है। मैं चेयरमैन हूँ, पूरी पार्टी मुझे वजाहत देगी, मैं किसी को वजाहत ओनली वन हु इज एक्चुअली आंसरेबल टू खान। मेरे दस्तखतों से टिकट मिलते हैं, खान के बाद मेरा ऑर्डर चलता है। इस रफ्तार से सलमान अकरम राजा साहब एक्शन ले रहे हैं, अनकरीब मुझे नजर आ रहा है कि वो इमरान खान के खिलाफ भी एक्शन लेगा। तो चलें जी, इसके अलावा हम थोड़ा सा मियां साहब की जो सियासत में वापसी हुई है, किस हद तक हुई है, क्या रोल प्ले करेंगे, उस पर भी बात करेंगे। जो मेहमान हैं उनसे आपका तारुफ करवाए देते हैं। रऊफ क्लासरा साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए, स्टूडियोज में हमारे साथ हैं। इसके साथ साथ साद रसूल साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पे, बहुत शुक्रिया साद साहब आपके टाइम के लिए, और आदिल शाहजेब साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो गुफ्तगू का बाकायदा आगाज कर लेते हैं। क्लासरा साहब, ये जो एक वीडियो मैंने आपने दिखाई उसमें काफी सारे गुफ्तगू थी जिसमें से छोटे क्लिप्स, ये क्या इंप्रेशन देता है तहरीक इंसाफ के माइंडसेट के हवाले से? ये मैं भी सुन रहा था, पहले भी हम ये सुनते रहते हैं सारी चीजें। एक लफ्ज जो मेरे जहन में कोई मुहावरा कहें या उसको ईडियम कहें, वटेवर, वो कहते हो तो थिएटर ऑफ द अपसर्ड। तो अब उसी तरह का ये थिएटर ऑफ द अपसर्ड लग रहा था। इतने टॉप पार्टी के लीडर, इतने बड़े बड़े लोग जो नाम आपने दिखाए हैं, तो वो जिस तरीके से एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, और कौन लड़ रहे हैं, पार्टी का चेयरमैन जो इस वक्त गौहर साहब हैं और सेक्रेटरी जनरल जो है इस वक्त ये सलमान अकरम राजा साहब, वो भी अगर एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं और आपने बाकियों की भी गुफ्तगू सुन ली, कोई किसी को उसमें अकाउंटेबल नहीं है, तो फिर इस पार्टी का जो फ्यूचर है या इस पार्टी से उम्मीदें हैं बहुत सारे लोगों को, स्पेशली यूथ की, लोग उन्हें जाने दिए हैं इस पार्टी के लिए। ये मतलब है वन ऑफ दोज पार्टीज इन्होंने जिन्हें जाने दी हैं।
जेलों में है, अभी आपके बहुत सारे वर्कर जो हैं मिलिट्री ट्रायल फेस कर रहे हैं, बहुत सारे जेलों में पड़े हुए हैं। ये आपकी सीरियसनेस है, ये आपकी मतलब पार्टी चल रही है। और इस चीज पर लड़ेंगे खान से कौन मिलेगा या नहीं मिलेगा, भाई ये फैसला तो इमरान खान ने करना है ना, अंदर से नाम तो खान साहब ने देने हैं ना। और मैं हैरान इस बात पे हुआ कि अब जब अली जफर साहब गए, इज वन ऑफ द सेन वॉइसेस और सीनियर लॉयर हैं, तो उनके बारे में जिस तरह से स्टेटमेंट सामने आई कि दंदनाते हुए लोग अंदर चले जाते हैं, जाना नहीं चाहिए था, तो ये मेरा ख्याल है ये सलमान अकरम राय साहब, नो ऑफेंसेस टू हिम, इज अ गुड मैन, पढ़े लिखे समझदार बंदे हैं, लेकिन वो अपने आप को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया या रूस की जो इतनी रशियंस की हम देखते थे, पोलिट ब्यूरो का जो मतलब है उसको सेक्रेटरी जनरल होते थे, उन्होंने वो सब में लिया कि मैं शायद इसी तरह का गोरबाचोफ ही यूज टू बी द सेक्रेटरी जनरल, और इसी तरीके से वहां पे पावरफुल होते थे सेक्रेटरी से, उनकी ग्रिप होती थी, चाइना में भी देख लें या अदर उसमें। उन्होंने क्योंकि पढ़ा हुआ लिटरेचर थोड़ा सा देखा भी हो, तो उनके जहन में वही है कि मैं पार्टी का वही सेक्रेटरी जनरल हूं, मैंने असल्ट करने और मैंने खुद को इस पार्टी को मेरी मर्जी के मुताबिक चलना चाहिए। तो गौर साहब कहते हैं टिकटें मैं जारी करता हूं, भाई साहब आप कौन होते हैं? ये अगर हालात हो चुके हैं तो वन हैज टू क्विट। अब इसमें से देखना यह है कि इसमें से कौन क्विट करता है, या सलमान अकरम राय साहब को इस्तीफा देना चाहिए, या उसके बाद ये बैरिस्टर गौर साहब है उनकी नहीं चल रही, उनको इस्तीफा देना चाहिए। और इसके साथ लास्टली जो मैं समझता हूं, खान साहब जो हैं वो पार्टी के मतलब उनके लिए मुश्किलात हैं। जब से वकील आए हैं, वकील अपने साथ बार के प्रोटेक्ट्स भी लाए हैं, अपने साथ दुश्मनियां भी लाए हैं। अच्छा, उनकी इतनी अफिलिएशन इमरान खान साहब के साथ भी नहीं है, पार्टी के साथ भी नहीं है, टोटली न्यू कमर है, साल 2 साल उनको हैं, लेकिन उसमें हुए जो इनके अपने पार्टी के पॉलिटिशियन थे खान साहब की पार्टी के, वो तो कोई नहीं है, या वो जेल में है, या गिरफ्तार हैं, या छोड़ गए, या भाग गए, या बेचारे उसमें अंडरग्राउंड हैं, या आपको नजर नहीं आता। तमाम का तमाम जो क्राउड है इस वक्त खान साहब के गिर, या पार्टी को जिन्होंने हाईजैक किया, दूसरे लफ्जों में जो उनके ओरिजिनल वर्कर कहते हैं, वो तो सारे वकील हैं। अब इन वकीलों की बार की ये पॉलिटिक्स भी है, और बार में एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ते। मैं आपको नाम लेना शुरू करता हूं, मतलब हामिद खान साहब हैं, लतीफ खोसा साहब हैं, शोएब शहीन साहब हैं, फिर उस बैरिस्टर ये गौर साहब हो गए, अली जफर साहब हो गए, फिर शेर अफजल मरवत हो, नेम आप नाम लेते जाएं तो आपको लगेगा कि ये वो लोग हैं। बाबर रवान साहब हैं, वो बड़ा नाम है। अब इन तमाम लोगों की आपस में नहीं बनती, उनकी एक स्पिरिचुअल वैल्यू भी है, डेफिनेटली उनकी अब आपस में नहीं बनती। अब ये खान साहब पे था लास्टली कि खान साहब अगर पार्टी को चलाना चाहते हैं तो उसका एक ही हल था, जो मैं ये लड़ाई जितनी भी हो रही है, खान साहब मस्ट टेक द हिट एंड ब्लेम एज वेल। आपने क्या किया, बैरिस्टर गौर साहब को और उनको चेयरमैन और उनको सेक्रेटरी जनरल की अच्छा किया आपने, अच्छे लोग हैं दोनों, पढ़े लिखे हैं। फिर उसके बाद हर बंदे से आपने मिलना शुरू कर दिया, और हर बंदा बहरा के निकलते। खान साहब ने मुझे ये बताया, आपने अपने चेयरमैन और सेक्रेटरी की जो पोजीशन थी उनको न्यूट्रलाइज कर दिया कि सारी गुफ्तगू आप करते हैं वहां से बैठ के, उसके साथ आपको इन दोनों के जरिए पार्टी चलानी चाहिए थी। आपने 400 बंदा अपने साथ रख लिया, तर्जमान है, कोई आपका कुछ है, तो उसके बाद मैच तो मचना था, जितना दंगा लगा हुआ, परेशानी कैसी। साहब मुझे ये बताइएगा कि आपकी नजर में एक तो ये हाईजैक वाला जो टर्म यूज करें, आपको लगता है ऐसा है? और इसके अंदर मेरा मफरूजा यह है कि क्या ये वक्त की जरूरत है कि सिंस ही इज इन जेल तो उनको ये चीज सूट करती है कि ऐसे लोग रहें जो कि कानून से शगफ भी रखते हैं और उसकी नॉलेज भी रखते हैं, तो वो अगर करीब होंगे तो शायद उनको फैसिलिटेट बेहतर तौर पर कर पाएं। और दूसरा, ये जो बयानात हैं जिस तरह के, आई मीन क्या ये इनकी इस वक्त जगह बनती है, और ये इनका इम्पैक्ट जो लोगों पर है, जो लोग पीटीआई को फॉलो करते हैं, उन पर क्या होता है अगर वो पार्टी को इस तरीके से तितर बितर होते हुए देखते हैं? बहुत शुक्रिया अशफाक साहब। मैं गुजारिश करूं कि हाईजैक तो शायद क्योंकि हाईजैक के टर्म के अंदर तो एक जबरदस्ती का एलिमेंट शामिल है, तो हाईजैक की टर्म तो मैं इस वजह से मेरा ख्याल है नहीं इस्तेमाल करना चाहूंगा, क्योंकि ये ऐसे लोग नहीं हैं इनकी कारकर्दगी के ऊपर जो वकला हजरात इस वक्त पीटीआई की लीडरशिप पोजीशंस पे हैं, उनकी कारकर्दगी पे हम सब बहुत से सवालात उठा सकते हैं। आई एम श्योर कि जो पीटीआई का वर्कर जो इमरान खान साहब के साथ अपने आप को कनेक्टेड फील करता है, वो तो मजीद शायद अपनी पार्टी से नाला होंगे, दीगर इंडिपेंडेंट लोगों से ज्यादा पार्टी के अपने लोग इस लीडरशिप से नाला होंगे। तो हम उनके वो कर क्या रहे हैं, कितने तजादात हैं, इसको तो डिफेंड नहीं कर सकते और इस पे बहुत सी तनकीद होनी चाहिए। लेकिन ये कहना मेरा ख्याल है गैर मुनासिब होगा कि उन्होंने हाईजैक किया, इस वजह से कि ये लीडरशिप कोई जबरदस्ती दूसरों को बाहर निकाल के नहीं आई। जितने लोग लीडरशिप के अंदर नेचुरली होने थे, जैसे अभी क्लासरा साहब ने कहा कि या वो जेलों में हैं, या उनको भगा दिया गया, या वो अंडरग्राउंड हैं, या अब बाद में कह रहे हैं कि हमसे जबरदस्ती पार्टी छुड़वाई गई, हमने तो नहीं हमारा तो असल में एक और इंटेंशन थी, हम डर गए, दीगर लोगों ने कहा।
تو ایسی سچویشن کے اندر میرا نہیں خیال کہ آپ ان کو پراپرلی بلیم کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ انہوں نے باقی اچھی لیڈرشپ کو باہر نکال دیا اور اب آ کے لیکن ساتھ ساتھ میں نے ایک اور چیز بھی یوز کی تھی کہ وقت کی ضرورت یا نظریہ ضرورت کے تحت یہ سوٹ کرتے ہیں اس وقت بیکاز دے آر فرام دا لا آف فریٹرنیٹی. میرا خیال ہے ستی صاحب سوری ہمیں اس میں سوٹ کرنا اتنا ریلیونٹ نہیں ہے اس وقت. بیسیکلی پی ٹی آئی کے لیے سوال یہ ہے کہ وہ کون سے لوگ ہوں گے جو کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی بھی کرتے رہیں یعنی کہ پارٹی کے عہدیداران بھی ہوں اور کل پرسوں کے اندر گرفتار بھی نہ ہوں. اور میرے خیال میں وکلا حضرات عدالتوں کے ایک پرٹیکولر پریشر کی وجہ سے بار کے ایک پرٹیکولر پریشر کی وجہ سے وکلا حضرات شاید سب سے زیادہ اس معیار پہ کوالیفائی کرتے ہیں کہ جو پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرتے بھی رہیں گے اور اتنی آسانی سے شاید گرفتار کرنا بھی اس طرح شاید ممکن نہ ہو. ویسے تو کرنے کو کیا جا سکتا ہے. لیکن میں آپ کے دوسرے سوال کے بارے میں گزارش کروں کہ ہمیں اس بات کو دیکھنا چاہیے. یہ بات درست ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر کچھ ٹوٹ پھوٹ نظر آ رہی ہے لیکن یہ میٹر پاکستان کی نیشنل پالیٹکس میں میری وسعت احترام زیادہ تب میٹر کرتی اگر وہ لوگ وہ جو بھی 60, 70, 80, 90% جتنے بھی لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ اس ملک کے اندر یا عمران خان صاحب کے ساتھ اس ملک کے اندر کچھ ہمدردی رکھتے ہیں یا ان کے ساتھ وابستگی رکھتے ہیں اگر وہ تمام لوگ سلمان اکرم راجہ صاحب کی وجہ سے یا گوہر صاحب کی وجہ سے یا شیخ وقاص صاحب کی وجہ سے اس ریلیشن شپ میں عمران خان کے ساتھ تو پھر تو بہت سا نقصان پہنچے گا اور پارٹی تتر بتر ہو جائے گی اور کل کو اکٹھی کرنی بھی مشکل ہوگی. لیکن اگر یہ ریلیشن شپ لوگوں کا پی ٹی آئی کے فالوورز کا عمران خان صاحب کے ساتھ ہے تو میں اس میں 2 کنکلوژنز آپ کے سامنے ڈرا کرنا چاہتا ہوں. ایک یہ کہ پارٹی کی دیگر لیڈرشپ کے لڑنے سے عمران خان صاحب والا کنیکشن میرا نہیں خیال کہ وہ ویک ہو رہا ہے, میرا نہیں خیال کہ وہ ٹوٹ رہا ہے, میرے خیال میں اس میں روز بروز شدت آ رہی ہے, کمی نہیں آ رہی. اچھا. اور دوسری بات کہ اگر آپ یہ بھی اسٹیبلش کر لیں کہ چلیں کسی طریقے سے کچھ لوگ جو پی ٹی آئی کے ساتھ تھے وہ اب اس کی انٹرنل پالیٹکس دیکھ کے لڑائی دیکھ کے تو پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہے تو یہ تو کوئی شخص نہیں ہے ایسا پاکستان میں جو کہے کہ کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب اور گوہر صاحب لڑ پڑے ہیں تو میں پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہوں, میں نون لیگ کے ساتھ ہوں یا آج سے میں بلاول کو فالو کروں گا. عادل مجھے یہ بتائیے کہ ایک تو یہ جو نقطہ ہے کہ اس کا امپریشن کیا پڑ رہا ہے, اثر کیا پڑ رہا ہے, اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ بات اگر کہی جائے کہ بانی پی ٹی آئی کی مقبولیت ہے اور لوگ ان سے کنیکٹڈ ہیں لیکن ایز آف ناؤ اور اس سے پہلے ہم نے 26 نومبر کو بھی دیکھا یا اس کے بعد بھی دیکھا کہ جب لوگوں کو کسی جگہ جمع کرنا ہو, ان کو موٹیویٹ کرنا ہو یا ان کو باہر نکالنا ہو یا ان کو منظم رکھنا ہو تو اس کے لیے پارٹی کی قیادت کا جو سیکنڈ ایئر قیادت ہو یا فرسٹ ایئر قیادت ہو اس کا وہاں پر آن سپاٹ ہونا ضروری ہے. وہ ہم نے بڑی کنفیوژن پارٹی کے اندر دیکھی, یعنی کہ پارٹی موبلائز ہو ہی نہیں سکتی, جیل سے بیٹھ کے بانی پی ٹی آئی تو نہیں کر سکتے. تو ایسے میں اس سلسلے کو اب ہم ختم ہی سمجھیں یا آپ کو لگتا ہے کہ ان کے پاس کیپیسٹی ہے کہ یہ کوئی احتجاج کر سکتے ہیں یا اس طرح سے لوگوں کو ایک تھوڑا سا موٹیویٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اس وقت جتنا پارٹی کا ورکر یا سپورٹر ڈسگرنٹلڈ ہے یا ڈس ہارٹنڈ ہے, آئی ڈونٹ فور سی کہ پی ٹی آئی جو ہے اس وقت کسی بھی ایک بڑی ایسی تحریک چلانے کی پوزیشن میں ہے کہ وہ حکومت کو کوئی ٹف ٹائم دے سکے. دیکھیے اس سے پہلے جتنی بھی تحریکیں چلی ہیں اس کا جو مرکز رہا ہے وہ خیبر پختونخوا کی حکومت رہی ہے. علی امین گنڈا پور رہے ہیں. علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ اس وقت کسی قسم کی احتجاجی تحریک کی قیادت کرنے کی پوزیشن میں اس لیے بھی نہیں ہے کہ ایک تو کے پی پی ٹی آئی جو ہے وہ 3-4 مختلف فریکشنز میں جو آلریڈی ڈیوائڈ تھی وہ بڑی ویزیبل ہو چکی ہے, وہ بڑی پبلک ہو چکی ہے. دوسرا دیکھیں جو اس سے پہلے ڈیبیٹ ہو رہی تھی وہ ایک چیز ہمیں سوچنی ہوگی کہ میں اور آپ بڑے اچھے صحافی تو ہو سکتے ہیں لیکن کل کو اگر ہم پالیٹکس جوائن کریں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم بڑے اچھے سیاستدان بھی بن سکتے ہیں. آپ اچھے لائر ہو سکتے ہیں, اٹ ڈزنٹ میک یو اے گڈ پولیٹیکل لیڈر. پولیٹیکل لیڈر میں پولیٹیکل انٹلیکٹ کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور یقینی طور پر جس طرح کلاسرا صاحب نے بار کی سیاست کا ذکر کیا تو یہ سارے جو ہیں یہ اس وقت آپ دیکھ لیں کہ ایکٹنگ مینیجرز کے طور پر کام کر رہے ہیں اور وہ دوسرے کی جس طرح سے لیگ پولنگ کر رہے ہیں تو اس سے پارٹی کا ورکر جو ہے وہ ٹھیک ہے وہ عمران خان سے اس کی ایسوسیشن تو وہ اپنی نہیں توڑے گا لیکن وہ نہ احتجاج کے لیے نکلے گا نہ وہ اب سوشل میڈیا پہ اس طرح سے ہمیں ایکٹیو نظر آ رہا ہے.
اور دوسری جانب دیکھیں تو دیکھیں اب سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں ایک زمانے میں بڑی سین وائس وہ ہوا کرتے تھے، لیکن اب جب وہ بولتے ہیں تو ایک ہوتا ہے اپنے بطور سیکرٹری جنرل آپ نے جو بھی اپنے فیصلے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے کمیونیکیٹ کرنا، ایک ہوتا ہے ڈکٹیٹ کروانا. ان کی آواز میں اب وہ رونت نظر آ رہی ہے کہ مطلب پارٹی چیئرمین تک کو وہ ایسے چیلنج کر رہے ہیں. اور بیرسٹر علی ظفر صاحب ون آف دا سینسٹ وائسز پیٹنٹ لائر ہیں، ان کو آپ اس طرح مطلب پبلکلی جا کے ان کے بارے میں اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ آپ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی اطاعت کرتے ہوئے اندر گئے ہیں. تو آئی مین یو کین ناٹ کوشچن پیپلز لائلٹی لائک دیٹ. اور پارٹی چیئرمین کا بھی جو اسٹیٹمنٹ سامنے آیا وہ شکوہ جواب شکوہ لگا مجھے. تو اب جب آپ خود اپنی مطلب جماعت میں فار ایگزامپل اب شیر افضل مروت صاحب ہیں، آپ ان سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں، لیکن وہ واحد بندہ کیا نہیں کھڑا تھا جب سارے یہ تاش کی پتوں کی طرح کرمبل ہو چکے تھے؟ کوئی گرفتار ہو رہا ہے، کوئی بھاگ رہا ہے، کوئی چھپا ہوا ہے، کوئی جو بھی ہے، جو بھی پی ٹی آئی کے ساتھ 9 مئی کے بعد ہوا. شیر افضل مروت کھڑا تھا جس نے پارٹی کو اکٹھے کیا. اس کے بعد اس کے ساتھ کیا ہوا؟ یعنی دن میں 2 دفعہ لوگوں کو یہ نکالتے ہیں پارٹی سے. تو ایسے تو پارٹی نہیں چلتی نا. اور دیکھیں دوسرا اہم نقطہ جو ہے، اگر کوئی سیاسی تحریک چلنی ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے بغیر پی ٹی آئی نہیں چلا سکتی. علی امین صاحب دن میں 2 دفعہ مولانا صاحب ان کی اپنی لوکل جو پالیٹکس ہے اور جو رائیولری چلی آ رہی ہے اس کی وجہ سے ان کے خلاف بیانات دیتے ہیں. دوسرا کلاسرا صاحب کے ہمراہ میں نے ایک شو میں یہ بات کہی بھی تھی اور میں پھر یہ دہراتا ہوں، ایک جو آئیڈیالوجیکل ڈیوائڈ ہے بٹوین مولانا اینڈ دا پی ٹی آئی اس میں ختم ہوتے نہیں دیکھ رہا. دوسرا مولانا صاحب کے جو الفاظ ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ میرے پاس اگر پی ٹی آئی کے 10 لوگ آتے ہیں، وہ 10 کے 10 رہنما مجھے یہ کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کا میں میسج لے کے آ رہا ہوں، اور 10 کے 10 پیغامات ڈفرنٹ ہوتے ہیں، الگ انٹرپریٹیشن ہوتی ہے. That's the point. ڈیولپ اور وہ نہیں ہو رہا. تو ایک ایسے ٹائم میں جب آپ کو پولیٹیکل کنسنسس بنانی ہے، اپوزیشن گرینڈ الائنس بنانا ہے، آپ خود اپنی ان فائٹنگ میں کیٹ فائٹنگ میں اتنے پھنس چکے ہیں کہ دیکھیں میڈیا کو حامد خان صاحب کل ہمیں بتا رہے تھے کہ جی میڈیا بڑی ہائپ دے رہا ہے ان اختلافات کو. اور سر جی میڈیا مطلب آپ کا وزیر اعلیٰ اٹھ کے جب 5 بڑے رہنماؤں پر کرپشن کے الزامات لگا دے اور وہ 5 بڑے رہنما اٹھ کے یہ کہیں کہ ہمیں وزیر اعلیٰ نے کسی کو ٹکٹ نہیں دیا، کسی کو ہروایا ہے، تو میڈیا کیسے اس کو کوریج نہ دے؟ جب سلمان اکرم راجہ اٹھ کے علی ظفر کو یہ کہہ دے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی اطاعت کر رہے ہیں، تو میڈیا اس پہ کیسے بات نہ کرے؟ دیکھیں میں نے اور آپ نے بھی تو اپنی دکان چلانی ہوتی ہے، تو ہم نے اس پہ بات تو obviously کرنی ہوتی ہے. اور اس پہ پازیٹیو رپورٹنگ کیسے کریں؟ اچھا ٹھیک ہے. ایک اس سے پہلے کہ وہ تحریکیں چلائیں، اور میں 26 نومبر والا جو معاملہ ہوا تھا میں ایون اس کے 10% بھی نہیں دیکھ رہا کہ پی ٹی آئی کسی بھی احتجاجی تحریک یا اتنا بڑا مجمع. ظاہر ہے اس سے لوگوں کو بھی تو ایک میسج گیا تھا نا اس دن سے، when they were there and nobody was there. So اس کا بڑا ایک امپیکٹ ہوتا ہے. مجھے یہ بتائیے کلاسرا صاحب، یہ جو اب تحریک کی بات ہو رہی ہے، اس ساری پکچر کو دیکھنے کے بعد پھر درمیان میں وہ ملاقاتیں جن پر جے یو آئی نے کہا کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا، پھر جو آپس میں ان کی ایک دشمنی ہے یا اندر ایک وہ کہتے ہیں نا کہ ایک پایا جاتا ہے غم و غصہ ان سیٹ سے متعلق، ایک ہی حلقہ ہے مولانا صاحب کا، علی امین گنڈا پور صاحب کا، کیا اسٹیٹس آپ کو لگ رہا ہے یا کیا فیوچر لگ رہا ہے؟ یہ عید گئی بات گئی والا سلسلہ ہو گیا؟ اب تک تو کوئی ہمیں نظر نہیں آ رہی کوئی تحریک کے حوالے سے. وہ تو خود جیسے میں نے کہا تھیٹر آف دا ابسالٹ لگا ہوا ہے، خود لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کا اسکور سیٹل کر رہے ہیں. سعد رسول صاحب نے اچھی باتیں کی ہیں، آئی ایگری ود ہم کہ وہ خان صاحب کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، لیکن کل کو جن لوگوں نے ان کو نکالنا ہے ورکر کو، وہ اگر ایک دوسرے کا گربان پکڑے ہوئے ہیں تو دین پھر کیا ہوگا؟ انہی لوگوں نے ارینجمنٹ کرنے ہوتے ہیں نا، انہی لوگوں نے لے کر آنا ہوتا ہے، انہوں نے کھانے پینے کا، ان کے رہنے کا، لجسٹک کال کو تھانہ کچہری مار کٹائی ساری چیزیں آپ کو لیڈرشپ کرنی ہے نا. آپ نے مطلب کسی کا بچہ لے کر آنا ہے، کسی کی زندگی ہے، جان ہے، ساتھ لے کر آنا ہے، کسی نے آپ پہ ٹرسٹ کیا میرا بچہ لے جو بھی جاؤ اپنے آپ اس پولیٹیکل آپ کے مقاصد وٹ ایور جو بھی ہیں کسی بھی جماعت کے، تو وہ انتظامات تو اگر انہوں نے کرنے، سلمان اکرم راجہ صاحب اور سیکرٹری جنرل صاحب اور یہ آپ کے چیئرمین صاحب لڑے ہوئے ہیں، تو یہ ارینجمنٹ کس نے کر؟ وہ تو ایک دوسرے بات چیت کرنے کو تیار نہیں، وہ تو بیٹھنے کو تیار نہیں، اسٹریٹجی بنانے کو تیار نہیں، ہم نے کہاں سے لے کر آنا. سو یہ جو تھا میرا خیال ہے عید کے بعد والا ان کا شو تھا، یہ بیسیکلی انہوں نے میرا خیال ہے مائی ویو، انہوں نے کے پی کے کا جو ورکر تھا، کے پی کے کی قیادت کو انہوں نے مطلب کیسے اوور یوٹیلائز کر دیا.
उनको फटीक का शिकार किया कि एक साल में उन्होंने आपको जहां तक 17 हमले करने थे, उन्होंने गंडापुर साहब ने, उन्होंने के 7-8 हो गए, 5 तो बाकी 12 या पता नहीं जितने भी है ना वो रहते हैं। आपने अपने वजीर आला को मेरा ख्याल ओवर यूटिलाइज कर लिया, जो आपको नहीं करना चाहिए। तो मैंने अपने शो में 2-4 दफा बात की, अली अमीन गंडापुर साहब को आपको नहीं यूटिलाइज करना चाहिए था, आपने खैर किया। अब हालात ये हो रही है कि केपी कैसे बंदा आने को तैयार नहीं होगा, वो कहते पंजाब से लाओ। पंजाब के लोग कहते हैं भाई साहब वोट देंगे, हमारी अपनी भी कोई जिंदगी है, हमारे बच्चे हैं, हमारी फैमिलीज है, कारोबार है, धंधा है, घर बार स्कूल सब कुछ है। हम सारे वक्त तो नहीं आपके साथ इस सड़क पे खड़े हो सकते। सो सबसे बड़ा जो इन्होंने कोशिश की थी, जो आपका सवाल था वो ये था कि मौलाना साहब के पास स्ट्रीट पावर है और खान साहब के पास भी नजर आती थी स्ट्रीट पावर जो है। अब ये चाहते थे कि मौलाना साहब जो है ना अपना स्ट्रीट, जैसे इन्होंने तैरुल कादरी साहब को यूज किया था, उनके ये कमिटेड वर्कर लेकर आए थे रिलीजियस 2014 में। अब इन्हें एक और यहाँ पे उसको चाहिए, एक और तैरुल कादरी साहब चाहिए। मौलाना साहब बड़े समझदार हैं, मौलाना साहब को सिर्फ 1-2 चीजों पर राजी किया जा सकता है अलायंस के लिए। एक तो जैसे मैंने पहले भी आपके शो में लास्ट टाइम हुई थी बात कि मौलाना का वर्कर जो है वायलेंट नहीं है, वो झगड़ता नहीं है, वो जैसे लेके आएंगे वैसे बिल्कुल एक बच्चा लेकर आएंगे और एक बच्चा जाके माँ बाप को वापस करेंगे, भाई साहब अपना बद्दा है ना, अपना बच्चा अपना बेटा संभाले। आगे उनका अलायंस किस चीज पे हो सकता है जो नहीं हो पा रहा, अगर थोड़ा सा ब्रेक के बाद टाइम देंगे तो आई विल लव टू टॉक अबाउट इट कि मौलाना साहब के जहन में क्या है, वो क्या कीमत मांगते हैं अलायंस की, ये कितनी देने को तैयार है पीटीआई। यहाँ पर हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, स्टे विद अस। वेलकम बैक, एक बार फिर से प्रोग्राम में आपका खैर मकदम। आदिल, मुझे ये बताइए कि आपको क्या लगता है, व्हाट डू यू फोरसी कि किस तरीके से ये फिर आगे क्या प्लान क्या है? आई मीन पीटीआई अब करना क्या चाह रही है? यहां पर तो बस यही बयानात आ रहे हैं कि जी अंदरूनी इख्तिलाफात हैं और ये हमने मिलना है, लेकिन आगे का कुछ तो सोचा होगा, आवाम को कोई तो मुंह दिखाना होगा। जो ईद के बाद का एक बताया गया था कि तहरीक चलाएंगे, कैसे बनेगा अलायंस? देखिए, इस वक्त तो केपी गवर्नमेंट की अपनी सर्वाइवल का ऐसा इशू है कि अब इशू ये भी है ना कि खान साहब के पास अब फर्ज करें कि 2 जो फिक्शंस है दोनों जाते हैं, वो अली अमीन गंडापुर को कहते हैं आप डटे रहें, आप ऐसे बयानात देते रहें। जब दूसरा फिक्शन जाता है तो वो नहीं कहते हैं जी अली अमीन तैयारी पकड़े, अली अमीन को हम हटवाना चाह रहे हैं। तो जब पार्टी मतलब केपी जो उनका स्ट्रांग होल्ड है और बेस है, वहां पर यह सिचुएशन है कि अली अमीन अपनी सर्वाइवल में लगा हुआ है। इस वक्त इमरान खान साहब की रिहाई या कोई तहरीक चलाना उसके लिए सेकेंडरी बन चुकी है। दूसरी जो भी तहरीक चलेगी उसमें अगर फाइनेंसेस नहीं होंगे तो वो तहरीक नहीं चल सकती, और अली इस पोजीशन में इस वक्त नहीं है। इससे पहले उन्होंने जो तैमूर जगड़ा साहब की स्टेटमेंट भी आई थी कि 10 करोड़ के एक बंदे के असासे हैं और उसने 75 करोड़ की फाइनेंसिंग कर दी है पार्टी को। और उनके खिलाफ भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। जी एग्जैक्टली। तो ये सिर्फ पॉइंट का मकसद ये है कि जितनी फाइनेंसिंग जो है वो दरकार होती है, आप अगर 20-25 हजार लोगों को केपी से लेके आ रहे होते हैं, 6-7 दिन उन्हें ठहराना होता है, तो ऑब्वियसली उसके लिए आपको करोड़ों रुपए चाहिए। और इस वक्त पीटीआई उस पोजीशन में नहीं है कि बैरूनी फंडिंग उस तरह से उसे डायरेक्टली आ सके, तो उसको रिलाय करना पड़ेगा अली अमीन पे। और अली अमीन जो है उन्होंने हर वो शख्स जो कि सीएम बन सकता था उनको टारगेट कर दिया है, उन पर करप्शन के इल्जामात लगा दिए। तो इस वक्त तो सिचुएशन ये है कि पीटीआई जो है, हम अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब में तो इवन लीडरशिप एग्जिस्ट ही नहीं करती। पीटीआई ज्यादा क्रैक डाउन हुआ है तो वो पंजाब में हुआ है। हम केपी की इसलिए बार बार मैं बात कर रहा हूं, तो मैं कोई मौलाना के साथ इनका अलायंस होते नहीं देख रहा, उसकी आइडियोलॉजिकल रीजंस भी हैं। और दूसरा, जेयूआई की लीडरशिप जो है वो हतमी फैसला तो 20 तारीख को लेंगे, लेकिन वो इस पे कन्विंस है उनकी मेजॉरिटी कि इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं वो जेल से निकलना चाह रहे हैं, और उन्हें पता है कि अगर कोई उन्हें जेल से निकाल सकता है तो वो जेयूआई मौलाना की लीडरशिप में जब वो सड़कों पर आएंगे, और उनका वर्कर जो है वो मार खाकर घर भागने वाला नहीं है, वो पीटीआई के वर्कर से बड़ा डिफरेंट है। लेकिन तो उनका वर्कर मार खाएगा भी क्यों किसी दूसरी जमात के लिए? दैट इज एन इम्पोर्टेंट पॉइंट। वो ऊपर हो चुकी है। एक तो आप को लीड करें, इस पूरे जो ग्रैंड अलायंस होगा उसको लीड करें, और दूसरा फ्यूचर में आप हमारे साथ अभी से सीट एडजस्टमेंट करें, और जो भी मुआहिदा होगा वो ड्राफ्ट आप करें और उस पर साइन जो है वो खान साहब करेंगे, लेकिन मौलाना साहब अभी तक नहीं मान। चलें, लेट्स सी कि क्या इस पे होता है। साद रसूल साहब, मुझे ये बताइए कि इस वक्त आपका इंप्रेशन क्या है कि क्या इस वक्त जाहिर है कि ये जो केपी में जो मामला चल रहे हैं, तैमूर जगड़ा साहब पे करप्शन के इल्जामात, इन्वेस्टिगेशन चल रही हैं, उनके वजीर आला साहब पे इल्जामात, फिर बाकी लोगों के जो नाम लिए वजीर आला साहब ने, क्या इस वक्त किसी की प्रायोरिटी पर है खान साहब को बाहर निकालना पीटीआई में?
دیکھیے ذاتی صاحب، میں گزارش کروں، میں تھوڑا سا بصد احترام جو یہ سیاسی بات ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے اندر کے انتشار کی، اور ان کی پریفرنسز بھی ٹھیک نہیں ہیں اور شاید وہ عمران خان صاحب کو نکالنا بھی نہیں چاہتے، مجھے اس میں یہ تسلیم کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن بات اس سے تھوڑی سی زیادہ بنیادی ہے۔ میں بصد احترام میرا یہ ناقص سی رائے ہے کہ ہم اس کو تھوڑا سا اسٹارم ان اے ٹی کپ کریٹ کر رہے ہیں۔ گزارش یہ ہے کہ اگر ساری پی ٹی آئی بھی باہر نہیں نکلے گی تو پاکستان کے مسائل میں کتنی بہتری ہو جائے گی۔ اگر لوگ سڑک پہ نہیں نکلیں گے اور اپنے اپنے گھروں کے اندر بیٹھ کے اس حکومت کو کوستے رہیں گے تو کیا یہ ملک چل سکے گا؟ کیا ہمارے آج کے، ابھی آپ نے بلوچستان پچھلے 1 مہینے کا آپ نے سفر دیکھا، آپ نے دیکھا کہ کے پی کے اندر پچھلے کچھ عرصے کے اندر کیا حالات ہوئے، آپ نے غربت کی سطح کے نمبرز دیکھے انٹرنیشنل، آپ نے جسٹس سسٹم کی چیزیں دیکھی۔ میں آپ سے کہتا ہوں کہ لیٹ سے کہ بالکل فنا ہو جائے پی ٹی آئی، کوئی شخص نہ نکلے، سب لیڈرشپ گھر چلی جائے، ایک دوسرے سے لڑ کے ایک دوسرے سے بات کرنے کی روادار نہ ہو، تو پھر اگلے دن کیا ہوگا پاکستان میں؟ کیا لوگ اس حکومت کے ساتھ چلنا شروع ہو جائیں گے؟ کیا لوگ اتنے متنفر ہو جائیں گے اس امید سے کہ شاید کسی دن پی ٹی آئی میں کچھ بہتری ہوگی کہ لوگ کہیں گے کہ چلو ٹھیک ہے پھر ایسے کرتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ چلنا شروع کر دیتے ہیں؟ پھر کیا لوگوں کی جو رائے ہے اس نظام کے بارے میں کیا وہ بدل جائے گی کہ کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب نہیں بات کر رہے گوہر صاحب کے ساتھ؟ ٹھیک ہے، یہ باتیں سیاسی طور میں پہ ایک چیز یہ کہہ رہا ہوں، کلاسٹر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ کیا آپ کا اس پہ کیا امپریشن ہے کہ گورنمنٹ کا رول جب سے انسیپشن ہوئی کیا رہا؟ کیا یہ گورکھ دندا یہ ہے سارا الفاظ اس پہ آتا ہوں، بڑی اہم باتیں کی ہیں ہمارے دوست اور بھائی رسول صاحب نے، تھوڑا سا کامنٹ کرنا چاہوں گا پلیز ودال میں ڈیو ریسپیکٹ ٹو ہم، وہ بڑے پڑھے لکھے سلجھے اچھی بات کرتے ہیں، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ لوگ سڑکوں پہ نہیں آئیں گے اور اپنی چیزیں نہیں بدلیں گے تو ملک کیسے بدلے گا؟ چلو تھوڑے سے ملک کو 3 صوبوں کو ایک سائڈ پہ کر دیتے ہیں۔ کے پی کے میں تو کوئی مسئلہ، لوگ سڑکوں پہ بھی، مطلب اپنی حکومت ہے، خان صاحب کی حکومت ہے، 12 سال سے حکومت ہے، ان انٹرپٹیڈ ہے، انہی کے وزیر اعلیٰ ہیں، پہلے یہ کھٹک صاحب تھے، پھر اس کو محمود خان صاحب ہے، اب علی امین گنڈاپور صاحب ہیں، انہی کے وزیر ہیں، اور خان صاحب تو کلین آدمی ہیں، ان کی ٹیم بھی کلین آدمی ہے۔ خان صاحب اور ان کے بندے جیسے تو پیدا نہیں ہوئے اس ملک میں، اور وہ کہتے تھے میں کلین لیڈرشپ لے کے آؤں گا۔ یہ جو الزامات لگ رہے ہیں کرپشن کے، بلینز آف روپیز کے، آپ اور میں لگا رہے ہیں یا سعد رسول صاحب لگا رہے ہیں، آپ نے یہ 20 سال، آپ نے 22 سال محنت کی اور یہ کہا میں آپ کو دنیا کی کلین ترین آپ کو لیڈرشپ دوں گا، جس پہ میں ہاتھ رکھا ہوں، ٹاپ پہ میں بیٹھا ہوں اور کسی کو ضرورت نہیں ہوگی نیچے وہ یہ کرپشن کر کے دکھائے۔ ایسا ہی ہے۔ سب سے زیادہ ووٹ کہاں بکتے رہے ہیں سینٹ کے الیکشن میں؟ سر یاد ہے آپ کو 20 ارکان تھے جنہوں نے پیسے پکڑ لیے تھے، ویڈیوز آئی تھیں اور انہوں نے ووٹ ڈالے تھے کے پی کے اسمبلی میں۔ یہ آپ کے پک اینڈ چوائس تھے۔ اچھا، یہ پہلے چھوٹے لیول پہ چیزیں ہو رہی تھی، ایم پیز کر رہے تھے، کچھ کا سب تو نہیں کر رہے تھے، آپ کے ایم پیز کر رہے تھے۔ اب آپ پہ جو یہ الزامات لاگ رہے ہیں، یہ کلین لیڈرشپ تھی، علی امین گنڈاپور صاحب پہ الزام ان کی پارٹی لگا رہی ہے، وہ آگے سے 5-6 لوگوں پہ وہ الزام لگا رہے ہیں، اور یہ عام لوگ نہیں ہیں، یہ ذہن میں رکھیں، یہ کوئی مطلب ورکر ٹائپ نہیں ہے۔ تو باقی ملک کو 2 منٹ کے لیے چھوڑ دیں، باقی چیز کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں۔ آپ نے کے پی کے ایک بیچارہ صوبہ میں کہوں گا مشکلات کا ہمیشہ سے شکار ہے، جہاں پہ گڈ گورننس چاہیے تھی، جہاں پہ پیسہ لوگوں تک جانا چاہیے تھا، چینجز آنے چاہیے تھے، ریفارمز ہونی چاہیے تھی بقول آپ کے، وہاں کے ٹاپ گنز وزیر خزانہ جو تھے وہاں کے، جن کے پاس خزانے کی کنجی تھی، ان پہ یہ الزامات لاگ رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ جو پورے صوبے کو چلا رہے ہیں اس پہ الزامات لاگ رہے ہیں، آپس میں بیٹھ کے کر رہے ہیں۔ تو یہ مطلب باقی آپ کہتے ہیں پورا ملک کا سسٹم خراب ہے، مان لیا سارا ملک خراب ہوگا، ہم تو کہتے بھی رہتے ہیں پورا ملک ہی خراب ہے، مان لیتے ہیں۔ وہ بھائی جہاں پہ فرشتے حکومت کر رہے ہیں، جہاں پہ بڑے نیک لوگ حکومت کر رہے ہیں، جو خان صاحب کے ٹرینڈ ہیں، ان کے بڑے قریبی ہیں، جس کو وزیر اعلیٰ بنایا، وزیر بنایا، ان کو خزانے کی چابیاں دیں، کنجیاں دیں، ان کی یہ حالت ہے۔ سو یہ اگر آپ کی لیڈرشپ ہے، مجھے بتائیں، اگر آپ کی کے پی کے کا ماڈل میں سامنے رکھوں تو میں ان کو پنجاب میں کال کو آئے تو میں ان پہ کیا اعتبار کروں؟ مجھے ذرا سمجھایا جائے۔ عثمان بزدار صاحب آپشن تھے آپ کے پاس، فراگوگی صاحبہ تھیں، گجر صاحب تھے، منیکا صاحب تھے، مطلب ہم نے دیکھے نا پنجاب میں آپ کے 400 ڈپٹی کمشنر جو تھے ان کے ٹرانسفر ہوئے 400 دفعہ، آئی جیز مطلب 6 آئی جیز اور 7 آپ کے چیف سیکرٹری بدل رہے ہیں 3.5 سالوں میں۔ یہ گورننس کے ماڈل تھے، یہ لوگ تھے۔ فیڈرل حکومت پہ 4 آپ نے 3-4 وزیر خزانہ بدلے، آپ نے روزانہ کی بنیاد پہ وزیروں کے محکمے بدلے جا رہے تھے۔ تو یہ آپ کی اگر یہ انڈرسٹینڈنگ تھی، 22 سال کی یہ تیاری تھی آپ کی، اور ابھی بھی کہتے ہیں نہیں ہمیں ملک دیں اور ہم چلا کے دیں، بالکل میں تو اس حق میں ہوں، میں تو اس وقت بھی خلاف تھا جب خان صاحب کو ہٹایا گیا، انہیں نہیں ہٹانا چاہیے تھا۔ یہ میرے یہ ٹی وی شوز میرے ریکارڈ پہ ہیں کہ 1.5 سال ان کو دیں، ایک ہی دفعہ وہ جو بھی ہے نا ان کا وہ بھر لیں۔ اچھا پلس ماڈل آ جانا اور بھی کہتے ہیں بڑی اس وقت خوشحالی ہو رہی تھی، آپ کو یاد ہے 18 کے قریب میرا ضمنی الیکشن یاد ہے سر، 18 کے قریب ضمنی الیکشن ہوئے تھے خان صاحب کے دور میں، ان میں سے 16-17 ہارے تھے، ایک ڈسکا کا ہوا تھا الیکشن، یاد ہوگا، رات کو
یہ دھند والا جس میں پورے کے پورے آپ کے بکسد اٹھا کے لے گئے تھے، آروز بھی لے گئے تھے، 18 میں سے 16-17 آپ نے الیکشن ہارے. آپ نے خود کہا جب آپ کو ہٹایا کہ اللہ کا شکر ہے یار ہمیں ہٹا دیا. لاسٹ چیز اس وقت جب یاد ہے آپ کو کہ حکومت کے آخری دنوں میں یہ شیخ رشید صاحب کے بیانات، یہ اسد عمر صاحب کے بیانات تھے، انہوں نے برودی سرنگیں کیا تھی، یہ جو مطلب برودی سرنگ کیا تھی کہ آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل توڑی 155 سے ڈالر 182-188 تک لے گئے. سو لاسٹلی میرا کہنے کا مطلب یہ ہے ایک دفعہ اس ملک اور قوم کو نا چاروں صوبوں میں میرے بس میں ہوتا نا ستی صاحب، آئی وش اینڈ آئی ایم سیریس ڈیم سیریس پی ٹی آئی کو گورنمنٹ میں بالکل دیتا ایک دفعہ چسکا نا پورا قوم لے لے. ان کے جو انقلابی ہیں، ابھی انقلابیوں کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں آج کل ایک دوسرے گربانے پکڑ کے کھڑے ہوئے ہیں. ہم نے کسی کو کچھ نہیں کہا، جو الزام لگتا ہے کہ میڈیا ہائپ حامد خان صاحب نے ہم پہ ڈال دیا ہے، ہمارا قصور ہے، گفتگو جو ہو رہی تھی. سو یہ اگر ایک قابل لوگ ہیں، آنریبل لوگ ہیں، نیک لوگ ہیں، ایماندار ہیں، ایمانداری کی آپ اور میں قسمیں نہیں دے رہے، پورے ان کے وزیر اعلیٰ ورسز دا ریسٹ چل رہا ہے، اس کے بعد کس پہ ٹرسٹ کریں گے آپ؟ ایک دفعہ دینا چاہیے پورا ملک خان صاحب کو دیں اور ان کی ٹیم کو دیں، بالکل چلا کے دیں آپ کو سارا. تھینک یو سو مچ رؤف کلاسرا صاحب، تھینک یو سو مچ سعود رسول صاحب فار یور ٹائم. کا بریک ہے، بریک کے بعد کنکلوڈ کرتے ہیں. جی ناظرین کرام، بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں آپ سب کا خیر مقدم ہے، اور اب تھوڑا سا ہم معاشی فرنٹ پہ بات کریں گے. ٹیرف، جواب ٹیرف، یہی معاملات چلتے رہے، اور عالمی سطح پر تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی سنگین صورت اختیار کر گئے. ایک جانب کہاں 8% ٹیرف، پھر اس کے بعد وہ ٹیرف بڑھتے بڑھتے پہلے چین کی جانب سے ٹیرف تھا، پھر امریکہ نے ٹیرف لگایا، پھر جواباً چین نے ٹیرف لگایا، پھر امریکہ نے ٹیرف لگایا، اور اب معاملہ خاصا بڑھ گیا ہے، گل خاصی ود گئی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ دوسرے ملکوں پر بھی ٹیرف لگایا گیا تھا، پاکستان پر بھی ٹیرف لگایا گیا تھا، اور اس سے پاکستان کی مسابقت کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ وہ کافی متاثر ہوئی ہے. لیکن اب ہوا یہ ہے کہ ٹرمپ صاحب کو خیال آیا کہ جن ملکوں نے جوابی کارروائی نہیں کی تو ان کو کیوں نہ ٹیرف میں ریلیف دیا جائے. تو وہ 90 دن کے لیے ان کی جانب سے ریلیف دیا گیا ہے. تو اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ اسٹاک مارکیٹ میں تو ہم نے دیکھا کہ خاصی تیزی دیکھنے میں آئی، لیکن اوور آل اس کا امپیکٹ کیا ہوگا، اور پاکستان کا جو ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن جس نے وہاں پر جا کر بات کرنی ہے تو وہ کن معاملات پر امریکہ کو کنونس کر پائے گا. دوسری بات جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے ہماری معیشت، کہ معیشت میں انڈیکیٹرز آر پازیٹیو، چیزیں اچھی ہو رہی ہیں، الیکٹریسٹی کی پرائس کم ہو گئی، پیٹرول بھی ہم دیکھ رہے ہیں اسٹیبل ہے. آگے کس طریقے سے ریلیف پرووائڈ کیا جائے گا، یہ وہ معاملات ہیں جن پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر معاشیات ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب. ڈاکٹر صاحب، سمجھ تو آپ گئے ہوں گے ابتدائیے سے کہ ہم تھوڑا سا جاننا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ٹیرف، جواب ٹیرف، یہ کہانی اوپر ہی اوپر جاتی جا رہی تھی. تو یہ ویسے یہ ایک بنیادی سا سوال یہ ہے، اگر ہم انٹرنیشنل ٹرمز پہ بات کریں، یہ نقصان زیادہ کس کو ہو رہا ہے ٹیرف لگانے سے اور جوابی ٹیرف لگنے سے، امریکہ کا یا چین کا؟ تو ساتھی صاحب، اگر ہم گفتگو کا آغاز اس چیز سے کریں کہ وائی ڈیڈ دی یو ایس اتھارٹیز تھنک کہ اٹ واز نیسسری کہ ہم یہ کام کریں. ان کے 3 آبجیکٹوز تھے یہ کام کرنے کے لیے. نمبر 1 یہ تھا کہ یو ایس کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے دنیا کے ممالک کے ساتھ، اس کو کم کیا جائے. اس کی وجہ سے وہ بھی ہماری طرح ایک بہت بڑا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ چلاتے تھے. تو یہ یاد رکھیں، مطلب پاکستان کی مثال ساتھ ساتھ دیتا جاؤں گا، بہت چھوٹا سا خسارہ ہے، پر لاسٹ ایئر $3 ارب کا پاکستان کے ساتھ خسارہ تھا ان کا. ٹھیک. نمبر 2 ان کا آبجیکٹو یہ تھا کہ جو ان کا مالیاتی خسارہ ہے اس کو بھی اگر کوئی سنبھالنے کے لیے تھوڑے سے ٹیرف سے پیسے آ جائیں تو وہ بھی یوزفل ہے. یہ نمبر 2 چیز تھی. نمبر 3 کیا چیز تھی کہ بہت آف شورنگ ہو گئی ہے، یعنی کہ فون اسمبل باہر ہو رہے ہیں، گاڑیاں باہر بن رہی ہیں، جوتے باہر بن رہے ہیں، اپیرل کہیں سے آ رہا ہے، چائنا، ویتنام، کمبوڈیا، پاکستان، انڈیا، یہ مارکیٹ بن گئی تھی. رائٹ. سو جو آف شورنگ ہو گئی ہے اس کو واپس لایا جائے، سو دیٹ جو جاب مارکیٹ ہے وہ یو ایس کی بہتر کی جائے. سو 3 چیزیں ہمیں بالکل کلیئر ہو گئی کہ دیٹ واز دی آبجیکٹو. اچھا، آئی ریمبر، یہ میں اس حوالے سے حوالہ دوں گا کہ ایپل کی مصنوعات جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے کہ چائنا اور انڈیا اور نہ جانے کہاں کہاں اسمبل انہیں بننا شروع ہو گئی تھی بیکاز آف دا چیپ لیبر. تو یہ کافی ان کو فائدہ تھا یہاں پر. سو جسٹ فار این انڈرسٹینڈنگ، پاکستان میں لیبر کاسٹ اگر آپ میں بیسک سیلری لے لوں 37,000 کی تو کیا $130 سے $140 بنی پر ماہ. چائنا میں ہوگی $400-500 ان ایریاز میں اگر آپ دیکھیں. تو یو ایس میں تو مچ ہائر، رائٹ. سو یو گیٹ دی ڈرفٹ کہ کیوں ایسا ہوا. اچھا، اب آپ آگے آ جائیے کہ اب ہوا کیا ہوا. یہ کہ یہ ایک آپ اس کو، میں نے تو ہمیشہ اس دن سے کہا تھا کہ یہ ایک اچھا نیگوشیٹنگ ٹیکٹک ہے. جب انہوں نے یہ کیا تو ایٹ لیسٹ جو ایل
allies ہیں ان کو prioritize کر کے, اور وہ 75 کی لسٹ جس کے ساتھ ان کی ایک انگیجمنٹ ہے, اور US اتھارٹیز جو خود کہہ رہی ہیں, نمبر ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں, وہ آج یہ کہہ رہی ہیں کہ 20 کے ساتھ تو we are very very close to coming up with some kind of an agreement on the issues. اگین اس میں پاکستان کا مینشن یہ کر دوں کہ آئی ہیو آلویز سیڈ کہ آئی ریئلی ہوپ کہ پاکستان ان 75 میں سے ہی ہوگا, اور آئی ایم شیور کہ ہوگا, جنہوں نے یہ آفر کیا ہوگا کہ وی ول نیگوشیٹ آؤٹ ود یو, وی ول کم ٹو اے سیٹلمنٹ. اور وہ کیا سیٹلمنٹ مرتا کیا نہ کرتا سر, واٹ آپشنز ڈو وی ہیو؟ اس وقت جو سچویشن ہے اس میں یہ ہے کہ تھوڑا سا ورلڈ آرڈر ٹریڈ کا ضرور ڈسٹرب ہوا ہے. 10% بیس ٹیرف جو ہے وہ لگ گیا ہے. یہ حتمی ہے یا نہیں ہے اس کا بھی ابھی تعین نہیں کیا جا سکتا. ہو سکتا ہے کہ یہ حتمی نہ ہو, یہ بیس ٹیرف بھی نیچے چلے جائیں جب ملکوں کے ساتھ نیگوشیشن کے آؤٹ کم جو ہیں وہ سامنے آئیں. پر آج US کی اتھارٹیز یہ بتا رہی ہیں, جو ان کے NEC یعنی کہ نیشنل اکنامک کاؤنسل کے ڈائریکٹرز اور جو ان کے پروفیشنلز ہیں, کہ ہمیں $2 ارب پر ڈے کی یہاں سے کمائی جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے فسکل کے لیے. سو بٹ آئی تھنک کہ اگلے 90 دن میں آپ دیکھیں گے, مائی سینسز بینگ کہ دیر ول بی ڈیلز ود the European Union but other countries, ویتنام, کمبوڈیا, کہ وہ آگے بڑھیں گے. اور سم کائنڈ آف مجھے ایک چیز سمجھائیے کہ آپ ماہر معاشیات ہیں, آپ معیشت کو سمجھتے ہیں. ٹرمپ از اے بزنس مین پلس اے پریزیڈنٹ, اور ہی از اے اسمارٹ مین, لیکن جو ان کے ڈیسیجنز ہیں وہ ایسا لگتا ہے کہ یہ نی جرک ہیں فار اے لے مین. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ نی جرک ریئیکشنز ہیں یا ایک کیلکولیٹڈ موو ہے کہ ایک دن آپ نے ٹیرف بڑھایا, پھر آپ بڑھاتے گئے, پھر آپ نے مطلب اس کو ایک دم ریلیف دے دیا باقی ملکوں کو, تو یہ ایک امیچور آپ کو ایکٹ لگ رہا ہے یا اٹ از آل ویری کیلکولیٹڈ؟ دیکھیے, ایک شاک سا دیا تھا انہوں نے مارکیٹس کو. اب یہ کل واپس اس لیے آیا کہ جو فائنینشیل مارکیٹس تھیں اور جو بانڈ مارکیٹ تھی, کیونکہ US اپنے US ٹریجری بانڈ دنیا بھر میں بیچتا ہے, رائٹ, تو ان کا جو مارکیٹ تھی وہ بہت انکمفرٹیبل ہو گئی تھی. اینڈ انہوں نے خود US اتھارٹیز نے یہ کہا کہ, اور ریسیشن فیئرز جو تھے وہ بڑھ گئے تھے. تو اس شاک کو ایک یہ وجہ تھی, اور دوسرا یہ کہ اگر 75 کنٹریز ٹیبل پر آ گئی ہیں ان کے ساتھ, اور وہ ان کو بہتر ٹیرف, بہتر فریم ورک, بہتر ٹریڈ فریم ورک آفر کر رہی ہیں, اس کا بیسٹ ریزلٹ کیا ہو سکتا ہے؟ اگر میں پازیٹو سائڈ لوں کہ ساری دنیا کے ٹیرفس اگر نیچے چلے جاتے ہیں تو یو آر موونگ ٹوورڈز فری ٹریڈ, رائٹ. سو آئی مین, میں ذرا سدی صاحب, یو نون می فار اے وائل, میں ذرا آئی ایم ناٹ اے کانسپریسی تھیورسٹ, ذرا I look at things کہ اس کا اینڈ بیسٹ ریزلٹ کیا ہو سکتا ہے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کئی کنٹریز تو ٹیرف کو زیرو پہ لانا چاہ رہی ہیں, پر ہم اس سے بھی آگے جانا چاہ رہے ہیں. سو لیٹس سی کہ آخر وہ فریم ورک کیا سامنے آتا ہے. ٹرسٹنگ کہ آئی تھنک کہ وی کین موو ٹوورڈز اے فریئر ٹریڈ ان دا ورلڈ, دیٹ مے بی بیٹر. دو چائنا کا از سم تھنگ ڈفرنٹ, بیکاز وہ 5 گنا گڈس چائنا سے لیتے ہیں, اور چائنا از اے مچ اسمالر بائر فرام US. وہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, وہ کیسے اکنامک ڈپلومیسی ہوتی ہے, آئی تھنک دیٹ ریمینس ٹو بی سین. ٹھیک ہے, سو آئی تھنک دیٹ از ویئر وی اسٹینڈ. اچھا, پاکستان کے حوالے سے مجھے اب یہ بتائیے کہ یہ جو ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن جائے گا, جا کے بات کرے گا, کیا ہوگا اس سے؟ دیکھیے, ایک تو پاکستان کو یہ ریئلائز کرنا ہے کہ تھوڑا سا جو ورلڈ ٹریڈ ہے وہ سلو ہو سکتی ہے, ان دس سینس کہ 10% جو بلانکٹ ٹیرف ہے اس وقت, اس سے US کنزیومر کی جو بائنگ پاور ہے, اور ہم $5 ارب لاسٹ ایئر, $6 ارب اگر اس سال کرتے ہیں وہاں ایکسپورٹ, وہ تھوڑی سی کم ہوئی ہے. سو پہلا آرڈر آف بزنس یہ ہونا چاہیے ٹو مینٹین دا سیم لیول. اگر کوئی پرائسنگ ایڈجسٹمنٹس کی ضرورت ہے تو بزنسز کو کرنے چاہیے. مطلب میں 1 by 1 آپ کو ایکسپلین کر دوں گا کہ اچھا, اس کے اندر میں ایک اور سپلیمنٹری کوشچن پہلے رکھ لوں, پھر اس کے بعد آپ اس کا تفصیلی جواب دے دیجیے گا. جو اسحاق ڈار صاحب کی گفتگو ہوئی تھی وہاں پر آپ اپنے امریکی کاؤنٹر پارٹ سے, اس کے اندر آپ نے یہ دیکھا تھا, بلکہ وزیر خارجہ سے وہاں کے, اس میں جو ڈسکشن ہوئی اور جو میں نے پڑھا اور جو سنا اس بارے میں, اس میں یہ تھا کہ ہم ان کو یہ بتا رہے تھے کہ جی ہم ایک تجارتی پارٹنر بننا چاہتے ہیں امریکہ کے ساتھ, اور ہمیں ریئلائز کیا جائے کہ ہمارے پاس اسکوپ ہے کہ ہم تجارتی پارٹنرشپ کر سکیں امریکہ کے ساتھ. امریکہ ہمیں ایک سیکیورٹی پارٹنر کے اینک سے دیکھ رہا تھا. تو یہ ایک بڑا ایک ڈفرنٹ چیز ہے, ان کا اسکوپ ڈفرنٹ ہے, پرسپیکٹو ڈفرنٹ ہے, اور اس کے اندر یوٹیلائزیشن ڈفرنٹ ہے. ہم اس کو کیسے تاثر کو چینج کر سکتے ہیں؟ سو دیٹس اے گڈ پرسپیکٹو, رائٹ. آئی مین, اور میں تو ابھی بھی US کو ایک اکنامک پارٹنر سمجھتا ہوں. اتنی بڑی ریمیٹنس US سے آتی ہے نا, پاکستان کا اتنا بڑا ڈائسپورا ہے. ایک پاکستان $5 ارب $6 ارب کی اگر ایکسپورٹ کرتا ہے اس مارکیٹ کو, تو یہ آن اٹس اون ایک بہت بڑا حجم ہے. ہم 12 ارب
पूरे EU को करते हैं, तो अगर हम ये कर रहे हैं तो I mean I've always thought of US as a good strategic partner for Pakistan, so I'm clear on that. Security partnership तो है ही है साइड पे. अब ये रवाबत और बढ़ सकते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं? वन, अगर वहाँ 10% का ये आया है तो एक थोड़ी सी ये इक्विलिब्रियम वहाँ चेंज हुआ है, डिमांड कम होती है, तो उसको बिजनेसेस ने हैंडल करना है ताकि ऑर्डर्स जो है वो ना ब्रेक हो. नंबर वन. नंबर टू, हम ये कर सकते हैं कि हम उनको ये कह सकते हैं कि आपका एक डेफिसिट है, हमें कॉटन चाहिए ना इस साल 6 मिलियन बेल्स. ये तो कोई एक्स्टैब्लिश बात है. 12 मिलियन बेल्स की खपत है, 6 आई है. ऑफर टू देम कि हम आपसे मंगा लेंगे. थोड़ी सी ट्रैवल कॉस्ट ज्यादा होगी. लास्ट ईयर सत्ती साहब $700 मिलियन की कॉटन मंगवाई थी US से, सो वो मंगवा लें. नंबर दो, वीट भी चाहिए आपको तो थोड़ी सी उनसे मंगवा लें, दैट्स अ पॉसिबिलिटी. स्टील प्रोडक्ट्स हैं, यू कैन टॉक टू देम ऑन देम. फिर आप पाम ऑयल मंगाते हैं, यू कैन थिंक ऑफ सोयाबीन. दीज आर मेजर्स. प्लस कुछ टैरिफ में रिलीफ ऑफर कर सकते हैं. ये याद रखिए कि हमारी टेक्सटाइल 70% और बाकी लेदर, सर्जिकल और ये गुड्स जाते हैं. इनको हमें बढ़ाना है. US हमेशा एक बहुत बड़ी मार्केट है, इसको साथ रखना है. आखिर में जो मैं फंडामेंटल गुफ्तगू करता हूं, प्रोडक्टिव एफिशिएंसी ऑफ पाकिस्तान इकोनॉमी, डोमेस्टिक कंपेटिटिवनेस, एनर्जी सेक्टर को सॉर्ट करना, ये किए बगैर दुनिया भर में एग्रीकल्चर फर्म्स और लेबर की प्रोडक्टिविटी काम अपना ही करना है. पर ऑप्शंस, वी वांट टू कम आउट ऑन द पॉजिटिव साइड ऑफ ऑल दिस. अच्छा, अब जरा मुझे ये बताइएगा कि हुकूमत के जो इक़दामात रहे, अभी हालिया दिनों में उन्होंने बड़ा रिलीफ दिया बिजली के नरखों पर. अब हमारी नजरें ये हैं कि ये जो आगे आइंदा आने वाला बजट है उसमें फर्दर क्या रिलीफ हो सकता है, स्पेशली फॉर द सैलरीड क्लास. फिर ये जो टैक्स नेट को बढ़ाने की बात हो रही थी, रिटेल सेक्टर और बाकी जो है वो रियल स्टेट सेक्टर की बात हो रही थी, क्या आपको लग रहा है उसमें क्या कुछ होने जा रहा है, कुछ एंटिसिपेटेड है? सती साहब, यू इंटरव्यूड मी फॉर अ लॉन्ग टाइम. पाकिस्तान की इकोनॉमी टेक्स्ट बुक बिहेवियर दे रही है जो IMF की एंगेजमेंट देती है. एक स्टेबिलिटी है इकोनॉमी में, आसान लफ्जों में. बाहर का खसारा संभल गया है, इन्फ्लेशन, कीमतों के बढ़ने की शरह में कमी आ गई है. एक रूम मिल गया है आपको कि अब आप अपने बजट का रिपेयर करें. किस तरीके से? देखें, एक तो आपको अपनी मैन्युफैक्चरिंग को, मतलब ओवरऑल मैं टैक्स करूं तो कहीं 60% बन जाता है. सुपर टैक्स, डिविडेंड टैक्स सारे लगा लूं, उसको टैक्स को कम करना है. सत्ती साहब का टैक्स इसलिए कम करना है बिकॉज अगर वो मुल्क छोड़ के मिडिल ईस्ट चले जाएं तो उनका टैक्स जीरो हो जाएगा इनकम पे. आई डोंट वांट यू टू लीव, राइट? आई डोंट वांट द प्रोफेशनल्स. I don't want the professionals to leave. So इन दो चीजों को आपने रीथिंक करना है. टैक्स पॉलिसी को सिंप्लीफाई करना है. ये तीसरी चीज है, ताकि टैक्स फॉर्म जो आप जैसे सिर्फ टैक्स वाले लोग हैं वो आसानी से भर सकें. चौथी चीज यार, रियल एस्टेट, रिटेल और एग्रीकल्चर. अब यार वक्त गुजर गया है ना, मतलब कब तक हम 20% जो इकोनॉमी के हुजम का है उनसे 8-8 अरब रुपया लेके पूरे मुल्क को कहेंगे वो 12,000 अरब रुपया टैक्स भरे. आई मीन इट डजंट मेक सेंस टू एनीवन. सो ये करना है. सो नेक्स्ट जो बजट है वो आना चाहिए टैक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसे कहें आसानियां पैदा करते हुए और ये दिखाते हुए कि वी लुक्ड आफ्टर दोज सेगमेंट्स हु आर गुड पेयर्स. और जहां पे गैप्स हैं, सेल्स टैक्स का है, बाकी एरियाज के हैं, वहां पे जाके टारगेट करें. अगर तो ये करते हुए दिखाई दिए, बिकॉज अब उतना जिसे कहेंगे ना, एक पहले हम एक डिस्ट्रेस में बजट बना रहे थे, पिछला फंड को पकड़ना था, अब ऐसा नहीं है. थैंक यू सो मच डॉक्टर खाकान नजीब फॉर योर टाइम एंड फॉर मेकिंग अस अंडरस्टैंड कि जी होना क्या चाहिए. प्रोग्राम से फिलहाल इतना ही. अशफाक इसाक सत्ती को इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज व नासिर.